تیسرا کلمہ تمجید سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہ پاک ہے اور سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے اور نہیں کوئی معبود سوا اللہ کے اور اللہ سب سے بڑا ہے اور نہیں ہے طاقت اور ہر قوت مگر اللہ کے ساتھ جو بڑی شان والا ہے بڑی عظمت والا ہے.